अस्सलामु अलैकुम। घूमती चाय में मुंसिफ अवान एडवोकेट का सलाम कबूल करो। मैं बिल्कुल बड़े हैप्पी मूड में हूँ। और हैप्पी मूड में ये तो एक तो घूमती चाय है ना, ये देखें जो घूम रही है और जो न्याजी को मंतकी पहुँचा रही है। घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, इंडिया को सबक सिखाए, नवाज शरीफ को सेहत दिलाए, पाकिस्तान को तरक्की दिलाए। एक तो ये खुशी है ना, दूसरी देखें जी, दूसरी खुशी देखें। ये आ गया ताड़ा पसंद दा हलवा। ताड़े मूँह पानी आवे ही आवे, मैं पक्की गल है, ताड़े मूँह पानी आवे। ए देखो आ रहा है ना पानी। अच्छा जी, ठीक है। अच्छा जी, चाय हलवा आपने देख लिया है, आपने देखा है, मैंने खा भी लिया, पी भी लिया। हलवा खा लिया, चाय पी लिया। सर देखें, जिस जेल में जो कैमरे लगाए जाते हैं, कैमरों के ऊपर आपको पता है पाकिस्तान का कितना खर्चा हुआ। उसके कैमरे पिछले साल से खराब थे। लो एक नई और चीज़ निकल आई। कैमरे वैसे हर जगह के ख़राब हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूं। पाकिस्तान में जितने भी कैमरे सेफ सिटी 10-10 अरब रुपए के बने हैं ना, वो यकीन करें ऐसे ही पैसा हमारा ज़ाया जाता है। मैं ये कहता हूं कि हमारी जो पाकिस्तान की सड़कें हैं ना, इतनी बरतानिया में सड़कें नहीं बनती जितनी पाकिस्तान में बनती हैं, लेकिन हर 6 महीने बाद एक सड़क बनती है। वो इतनी कच्ची होती है, इतनी गंदी होती है, इतना वो सारा उसमें सिस्टम होता है कि वो फिर हर 6 महीने बाद बनानी पड़ती है। तो अंग्रेज़ या अमेरिका बरतानिया जो सड़कें बनाते हैं वो 10-10 साल चलती हैं और 6.5 महीने तो चलती नहीं। तो कैमरों का भी यही हाल है, हर जगह कैमरे ख़राब पड़े हैं, हर जगह। कैमरों की क्वालिटी ऐसी है सर, घरों में भी जो कैमरे लगे हुए हैं, आप बताएं, सच सच बताएं कि आपके घर में कैमरा अगर लगा हुआ है तो क्या वो सही काम कर रहे हैं? ख़राब पड़ा है तो पड़ा है। तो ये चीज़ें जो है ना, ये फिर इस तरह ही होता है, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। तो जेल में जनाब वो अब तोड़ फोड़ हो रही है, उनके जनाब आईजी को तब्दील किया गया है, तब्दील क्या, छुट्टी करा दी गई है, डीआईजी को कराई दी गई है। तो किसी हकूमती बंदे को भी कराएं ना, हकूमती बंदे को भी कराएं। हाँ जी, उसको भी पता चले ना, वजीर जो जेल खाना ये ज़ियाउल नजार है, इसकी भी छुट्टी कराएं। ये सिर्फ सरकारी बंदों का काम है, वजीरों का कोई काम नहीं। पहले तो इमरान कहता था जी, वो यूरोप में एक हादसा हो जाता है तो वजीर रेलवे इस्तीफा दे देता है। तो इनको भी तो समझाएं ना। अच्छा जी, ये जेल वाले हालात तो इसमें बड़ी हमें शर्मिंदगी हो रही है पूरी दुनिया में कि जी न दे सैकड़ों कैदी जेल का दरवाज़ा तोड़ के नस गए और हुण उन्होंने दी मिन्नतां कर रहे हैं कि वापस आ जाओ। कुछ नहीं कहा जाएगा, उल्टा आपको रियायत दी जाएगी। और वज़ीर आला सिंध कह रहा है वो छोटे छोटे जराइम में थे। अच्छा भाई, छोटे जराइम में थे ना, फिर उनको वापस बुलाने की ज़रूरत ही नहीं है। अच्छा जी, ये तो आपने ये देखा है ना, हमने तो आपको कितनी दफ़ा ये कहा है कि ये इमरानडू जो है ना, मॉन्यूमेंटल वगैरह, इनका भी यही प्रोग्राम है। कभी भी आपको ये जेल में तोड़ के इमरान को बाहर ले जाएंगे, जहां मुराद सईद बैठे हैं ना, वहां ले जाएंगे। ये मैं आपको बता दूं। आप जो कोशिश नहीं ना करते, जितने वीलागर हैं वो कितनी फ़ौज के ख़िलाफ़ बकवास करते हैं, आप उनको नोटिस तक आपने नहीं दिया। आप उनको नोटिस दें, उनको पकड़ें, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें बनती हैं। बहरहाल आपको ये चाहिए कि आप करें। अगली बड़ी खबर, इंडिया फ्रांसीसी त्यारे जो राफेल त्यारे गिरे हैं ना, उस हवाले से फ्रांस वालों को मिल ही नहीं रहा, उनको सही बातें बता ही नहीं रहे फ्रांस वालों को। तो आज बिलावल भुट्टो का वफद गया है और उन्होंने सारा कच्चा चट्ठा कहानी खोल के रख दी थी कि असल कहानी की है। उन्होंने कहा जी असल कहानी है वे कि त्यारों में जान नहीं होती भाई,
گاڑی میں جان نہیں ہوتی، چلانے والا پائلٹ ہو یا ڈرائیور ہو، وہ اس کا حوصلہ چاہیے ہوتا ہے، اس کی ہمت چاہیے ہوتی ہے کہ وہ جناب علی، تاکہ وہ حوصلہ نہ ہو نا آپ کا، سر رافیل سے بھی بڑا کوئی جہاز دے دیں، JF تھنڈر دے دیں، نہیں وہ نہیں چل سکتا۔ ہمارے لوگ ادھر دستخط کر کے جاتے ہیں پائلٹ کہ میں شہید ہو گیا، کسی تے کلیم نہیں، میں اللہ کے راستے میں اور پاکستان کے لیے شہید ہو رہا ہوں، یہ جذبہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال آج بلاول بھٹو نے فرانس والا نو مل کے نا تے سارا کچھ دس دیتا ہے کہ مودی نے کی کیتا ہے۔ انہیں ہو سکتا ہے بھی دسا ہوئے کہ جڑا مودی نے جو کمیشن لیا سی نا، تسی کوئی بھی ایک ادھا بٹن چھڑ گئے سو، ایک ادھا بٹن چھڑ گئے سو جڑا کمیشن مودی نے لیا سی تاڑے کولوں، اے بھی ہوئے گا نا، اے بھی نکلے گی خبر۔ اچھا اگے جی، جڑے قیدی فرار ہوئے سن نا، انہاں دے جدید سسٹم دیکھو کہ وہ مسجدہ اعلان کر رہے ہیں، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، لانڈی جیل میں سے سینکڑوں قیدی بھاگ گئے ہوں، آپ باہر نکل کے ان کو پکڑنے میں ہماری مدد کریں۔ یہ اعلان میں نے خود سنا ہے، کیسی بات لگ رہی ہے آپ کو؟ عجیب لگ رہی ہے نا؟ چلے کوئی بات نہیں جی۔ اگلا ساتھ جی، اگلی 17 سال کی ٹک ٹاکر ثنا یوسف کو قتل کر دیا، افسوس، بڑی اچھی خوبصورت بچی بیچاری، 17 سال کی ابھی، یعنی کہ اس کا شناختی کارڈ ہی نہیں بنا تھا، اور اس کو وہ جو لڑکا ہے فیصل آباد کا، وہ اس کو کہتا تھا تو میرے ساتھ دوستی کر، اور وہ دوستی اس کو اگنور کر رہی تھی، اور اس کے جواب میں اس نے اس کے گھر میں گھس کے جا کے اس کو مار دیا، اور پھر 24 گھنٹے میں وہ ملزم پکڑا گیا، اور اس نے بتایا کہ وہ جی مجھے لفٹ نہیں کراتی تھی۔ لعنت ہے تیرے اوپر، لعنت ہے، ایک زندگی کو ختم کیا نا، پوری انسانیت کو ختم کیا تو نے۔ ایک جان لینا، کسی ایک بندے کی جان لینا، پوری انسانیت کی جان لوگے، تم بچ نہیں سکتے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا سارا بدلہ آخرت میں، نہ دنیا میں بھی یہ جو ملزم ہے نا، یہ نہیں بچ سکے گا، یہ جو ملزم ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ رحم کرے۔ اگلا جی، اگلی خبر جی، پھر نئی رپورٹ آئی ہے کہ جناب مودی نے ٹرمپ کی منت کی تھی کہ جناب سانو بچاؤ۔ وہ نئی ایک جیو والوں نے بتایا ہے، انہوں نے کہا جی اس نے بالکل منت کی تھی، جب اس کے ہاتھ پیر باندھ دیے گئے، اس کا سسٹم جیم کر دیا گیا، 400S سسٹم، جہازوں والا، جہاز اڑ ہی نہیں سکے۔ انہوں نے کہا جی میں کی کرا، میری تے تباہی ہو جائے گی صبح تک، تو میں بالکل بچاں گا ہی نہیں۔ تو اس نے امریکہ کو کہا، مودی کو، کہ تو میرا یار ہے۔ تو مودی نے کہا ٹرمپ کو، تو پھر ٹرمپ نے کہا پاکستان کو کہ بند کرو، تو انہوں نے بند کر دیا۔ بند ویسے نہیں سی کرنا چاہیے، قابو آ گیا سی، کرنا چاہیے سی، تھوڑا کی خیال ہے؟ بند کرنا چاہیے سی؟ نہیں، وہ دے سارے بیس تیارے شہرے مودی دے گھر حملہ کر کے سارا انہوں دا ملیہ میٹ کر دینا چاہیے سی۔ یہ جنگ انہوں نے شروع کی تھی نا، ہم نے تو نہیں شروع کی تھی۔ اگلی جی بڑی خبر، فافن جو ایک ادارہ ہے جو الیکشن کی رپورٹیں دیتا ہے، آپ کو پتہ ہے نا، اس نے رپورٹ دی ہے کہ یہ جو 152 حلقے میں جیتے ہیں نا، یہ دھاندلی والی خبریں بالکل غلط ہے۔ پیپلز پارٹی بھی غلط ہے، PTI بھی غلط ہے۔ وہاں پہ فافن والے کہتے ہیں کہ ہم نے 121 بندوں سے انٹرویو کیے، جن میں سے 116 مطمئن، انہوں نے کہا جی بالکل ٹھیک الیکشن ہو رہے، 116 مطمئن تھے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ جو تازہ لوٹا ہے ندیم افضل چند، اس نے گندی پریس کانفرنس کی ہے، جس میں اس نے کہا جی ایسی بھی ہارے آتے، نون لیگ بھی ہاری ہے، ان کو شرم ان کو مگر نہیں آتی، ٹھیک ہے نا، آتی ہے مگر ان کو نہیں آتی۔ افسوس کی بات ہے
تو آج موسم اتنا پیارا ہے، باہر بہت پیارا موسم ہے، میں واک شاک کر آیا ہوں، ایک واک اور کروں گا تھوڑی سی، اور یہ جو حلوہ کھایا ہے اس کو بھی تو ہضم کرنا ہے نا، شوگر دے مریض ہو، میرے کہن تے نا حلوے کھاندے رہنا تسی، ٹھیک ہے نا؟ میں اتنا حلوہ کھاتا ہوں تو اتنی واک کرتا ہوں، پھر جا کے ٹھیک ہوتا ہے سارا مسئلہ۔ جی واک کر سکتے ہو تو پھر کھاؤ حلوہ، جنہ مرضی کھاندے ہو کھاؤ۔ ٹھیک ہے دوستو، آئی لو یو۔ اور اوورسیز والے دوست بھی رابطہ قائم کریں قانونی مشوروں کے لیے، پاکستان سے بھی، پورے پاکستان بھر سے، ہر ضلع سے ہمارے ساتھ قانونی مشاورت کے لیے ہمارا نمبر 0300472572، منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ ٹھیک ہے جی، اللہ بیلی ایسے ہوائی کس کرو، آئی لو یو قانونی ٹی وی، آئی لو یو پاکستان، آئی لو یو پاک فوج، یہ ذرا کرو تسی، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔